नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह का करोड़ दफ़ा शुक्र है, एहसान है कि उसने हमें यहाँ पर जिस टॉपिक पे बात करने बिठाया है, मुझे लगता है कि दुनिया की सारी बच्चियाँ आज इसी में मुब्तला हैं। माँओं के साथ बदतमीज़ी, माँओं के साथ बेहयाई, माँओं के साथ वो जुमले बोलना जिसका तसव्वुर भी कोई नहीं कर सकता, उस बदतमीज़ी में आज बच्चियाँ मुब्तला हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि क़यामत कब आएगी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह को ज़्यादा इल्म है, मुझे नहीं मालूम कि क़यामत कब आएगी। फिर पूछा गया, अल्लाह के नबी क़यामत कब आएगी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क़यामत का इल्म सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को है। हाँ, मैं तुम्हें क़यामत की बड़ी बड़ी निशानियाँ बता सकता हूँ कि जब ये ज़ाहिर हो जाएं तो देख लेना कि क़यामत आने वाली है। उसमें से एक निशानी ये भी बताई कि जब बेटियां माँओं को जलील करने लगेंगी, बेटे नहीं, जब बेटियां माँओं को जलील करने लगेंगी तो समझ जाना कि क़यामत आ गई है। अल्लाहु अकबर कबीरा। हमें अल्लाह बचाए इन आमाल से, हमें अल्लाह बचाए इन आदात से कि जब बेटियां, मैंने कल परसों देखा, बाहर में खड़ी हुई थी, कहीं ग्रोसरी लेने हम गए थे, तो एक माँ ऑटो रोक रही थी और उसकी बेटी इस कदर बुरा मुंह बनाकर माँ को कह रही थी जैसे उसने कोई एहसान किया हुआ हो माँ के ऊपर कि मैं तुम्हारे साथ आई हूँ, ये मेरा बहुत बड़ा एहसान है तुम्हारे ऊपर। इतना बुरा मुंह बनाया हुआ था और वो माँ ऐसे खड़ी हुई थी जैसे कोई मुजरिम नहीं होता, जैसे कोई मुजरिम होता है, ऐसे वो माँ खड़ी। मैंने जुमले नहीं सुने, मैंने उस माँ की तड़प को देखा कि वो कभी इधर देख रही थी और कभी इधर देख रही थी कि कोई मुझे देख तो नहीं रहा, कि मेरी इतनी ज़िल्लत मेरी सगी बेटी कर रही है, कोई मुझे देख तो नहीं रहा। अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरी बहनों, मेरी बहनों, मेरी बहनों, अल्लाह से हिफाजत मांगे। मैं ऐसा ही वाक़या आज आपको सुनाने वाली हूँ कि जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कितना सख्त अज़ाब आया ऐसी बच्ची के ऊपर जो अपनी माँ की नाफरमान थी। ऐसा ही वाक़या आपको सुनाने वाले हैं कि वो बच्ची सख्त नाफरमान थी अपनी माँ की, और उसने क्या क्या जुमले अपनी माँ को बोले हुए थे जिसकी वजह से उसको ये अज़ाब दिया गया है। इतने सख्त जुमले उसने बोले हुए थे कि जो हम सोच भी नहीं सकते, हम सोच भी नहीं सकते ऐसे जुमले। और मैं कहती हूँ आज हर बच्ची ही वो बोल रही है, कौन सी बच्ची है जो नहीं बोल रही? अपनी माँओं को ये जुमले बोल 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 उन्होंने अंबार लगा लिए हैं गुनाहों के। हाँ, कि जनाजे के वक्त भी उसके ऊपर अज़ाब आया और उसकी कब्र के अंदर भी अज़ाब आया। अल्लाहु अकबर। 3 जुमले, चंद जुमले बोलने वाली माँ को उसकी कब्र में भी अज़ाब आ रहा है, उसके जनाजे में भी अज़ाब आ रहा है। ये अज़ियत क्यों दी गई? क्योंकि उसने माँ की नाफरमानी की। हाँ, माँ की नाफरमानी की उसने। बुज़ुर्गों से सुना, कहीं गए हुए थे किसी इलाके में, तो वहाँ जाकर उन्होंने अल्लाह का ज़िक्र किया। मस्जिद में जैसे बैठते हैं बुज़ुर्ग सारे, अल्लाह का ज़िक्र कर रहे थे मस्जिद में बैठकर। तो वहाँ मस्जिद में बैठे बैठे एक आदमी आया, भागा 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 आ रहा है, जी मेरे घर चलें, आपको अल्लाह का वास्ता मेरे घर चलें। वो बड़े परेशान हुए कि भाई माजरा तो बता, क्यों चलें तेरे घर, हुआ क्या है? नहीं आप लोग मेरे घर चलें। उन्होंने कहा हमें ऐसे इजाज़त नहीं किसी के घर जाने की, नहीं आप चलें। खैर उन्होंने अपने बुज़ुर्गों से इजाज़त ली कि इस तरह कोई आया है अल्लाह का बंदा, हमें बुला रहा है, तो आप कहें तो हम चले जाएं। उन्होंने कहा चले जाएं, देख के तो आओ माजरा क्या है, क्यों बुला रहा है, हैं देख के तो आओ कि क्या माजरा है। जब ये उसके घर गए तो देखते क्या है, एक जवान बच्ची की लाश पड़ी हुई है, जवान बच्ची।
اللہ کا واسطہ اپنی ماؤں کو جملے بولنے سے پہلے اپنی آخرت کے بارے میں سوچے. دنیا میں تو ذلیل ہوں گی، آخرت بھی خراب ہے. ایک جوان بچی کی لاش پڑی ہوئی ہے اور اس لاش کے اوپر کن کھجورے پڑے ہوئے ہیں. اس لاش کے اوپر کن کھجورے پڑے ہوئے ہیں. تو وہ لوگ ڈر گئے اللہ والے کہ یہ کیا ماجرا. تو اس بندے نے کہا جو ان کو لے کر آیا کہ دیکھیں جی میرے لیے دعا کریں، یہ میری بڑی رسوائی. اب اسے یہ ٹینشن نہیں ہے کہ میری بیٹی مر گئی ہے، اس کی لاش پڑی ہوئی ہے، اسے یہ ٹینشن ہے کہ میری رسوائی ہوگی. وہ مسلسل کہہ رہا ہے دیکھیں میرے لیے دعا کریں، لوگوں کو بلانا ہے، پتہ چل گیا یہ تو مر گئی ہے، میری رسوائی ہو جائے گی کہ اس نے کیا گناہ ایسا کر دیا. اب وہ اللہ والے ایک کونے میں بیٹھے اللہ سے گڑ گڑا کر دعا کرنے لگے کہ یا اللہ یہ بندہ ہمیں بڑے مان سے لے کر آیا ہے، ہمیں تیرا خاص بندہ سمجھتا ہے، تو ہماری دعا قبول فرما اور اس بچی کے اوپر سے یہ عذاب ہٹا تاکہ اس کو دفنایا جائے، اس کو غسل دیا جائے، اس کو غسل دیا جائے. اب انہوں نے جیسے ہی دعا کی وہ سارے کن کھجورے تھے نا جو اتر کر ایک سائیڈ پہ بیٹھ گئے. کتنا برا ڈستا ہے یہ کن کھجورا، آپ کو پتہ ہوگا. وہ اتر کے سارے سائیڈ پہ بیٹھ گئے. انہوں لوگوں نے جلدی جلدی سب کو بلایا، کفن دیا، اس کو نہلایا دھلایا اور اس کو جب قبر میں لے کے جانے لگے تو اس کی لاش اتنی بھاری ہو گئی کہ اٹھانے والوں کو لگ رہا تھا جیسے انہوں نے کوئی پہاڑ اٹھا رکھا ہو. یہ بالکل سچا واقعہ ہے جو چند اللہ والوں نے آ کر ہمیں بتایا کہ اس طرح اللہ کی راہ میں ہم گئے تھے اور وہاں ہمیں دیکھنے کو ملا. تو انہوں نے خیر جیسے تیسے کر کے اس میت کو پہنچایا قبر تک. جب قبر کھودی اس قبر کے اندر دوبارہ ایسے ہی کن کھجورے تھے. انہوں نے خیر شارٹ کر کے آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں، پوچھتے پوچھتے دوبارہ اس کو دفنا دیا انہی کے ساتھ. اور جب یہ مڑنے لگے نا سارے، تو یہ سارے کے سارے جو ہیں کن کھجورے اس کی قبر کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے. یہ سب خوف زدہ ہو کے بھاگے. لیکن وہ جو اللہ والوں کو وہ لائے تھے نا، انہوں نے ان سے پوچھا کہ دیکھیں آپ ہمیں بتائیں کہ اس بچی نے ایسا کون سا گناہ کر دیا جو اللہ نے دنیا میں بھی اسے ذلت دی اور اس کی قبر کے اندر تو پتہ نہیں کیا ہی ہو رہا ہوگا، کیا ہی ہو رہا ہوگا. ہاں مذاق سمجھا ہوا ہے قبر کو، آخرت کی زندگی کو مذاق سمجھا ہوا ہے. دنیا میں عیش کر رہے ہیں، مزے کر رہے ہیں، ہم سمجھ رہے ہیں مذاق ہے آخرت کی زندگی ہے، کھیل ہے، تماشا ہے. بس قبر روزانہ ہمیں پکارتی ہے 3 دفعہ، اے میرے اوپر چلنے والوں، یعنی زمین کے اوپر چلنے والوں، تم جب میرے اندر آؤ گے تو میرا معاملہ دیکھ لو گے میں تمہارے ساتھ کیا کرتی ہوں. اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر کبیرہ. ایسے سخت معاملے ہیں میری بہنوں، ایسے سخت معاملے آنے والے ہیں. تو انہوں نے پوچھا اللہ کا واسطہ ہمیں بتائیں یہ آپ کی لڑکی کرتی کیا تھی جس کے اوپر اتنا عذاب آ گیا. اس کی ماں نے کہا سب سے پہلے تو یہ میری نافرمان بہت تھی، میری نافرمان بہت تھی. مجھے ایسے ایسے جملے بول جاتی تھی کہ میرا دل پھٹ جاتا تھا. اللہ کی قسم میں نے کانوں سے سنا ہوا. بچیاں ماؤں کو کہتی ہیں تم لوگوں نے ہمیں پیدا کیوں کیا ہے. اللہ اکبر. مائیں تڑپ رہی ہیں، جوان بچیاں ہیں، وہ شادیاں نہیں کرتی بچیاں کہ ہمیں ان مصیبتوں میں نہیں پڑنا. ایک لڑکا رکھا ہوا ہے اس کے ساتھ سارا دن گھومنا پھرنا کھانا پینا، انہیں شادی مصیبت لگ رہی ہے. گھرداری سنت طریقے سے زندگی گزارنا انہیں مصیبت لگ رہا ہے. میری بہنوں یہ کن لوگوں کی بچیاں ہیں. میں اللہ کی قسم ایک دیندار گھرانے کی بچی کا بتا رہی ہوں جسے شیطان نے اپنے ساتھ جکڑ لیا. ماں باپ ایسے نیک، ایسے فرشتہ صفت. یہ نہ کہا کریں کسی دیندار کی بچی اگر دینداری سے ہٹ جائے اور دنیا دار بن جائے کہ دیکھو پتہ نہیں کیا گناہ کیا. نہیں، حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی
ایمان نہیں لائی تھی، وہ تو نبی تھے۔ آج یہ اولاد بھی فتنہ، آزمائش بنایا اللہ نے اولاد کو، فتنہ بنایا، مال بھی فتنہ۔ اس لیے کہا مال اور اولاد کی آزمائش سے بچنے کے لیے اللہ سے دعائیں کرے، اللہ سے دعائیں کرے کہ اللہ ہمیں اس عذاب سے بچائے۔ وہ بچی اپنے ماں باپ کے سامنے اتنی بڑی بڑی باپ کی داڑھی، ماں شرعی پردہ کرتی ہے، اور وہ بچی یوں جاتی ہے پینٹ شرٹیں اور چھوٹی چھوٹی ٹی شرٹیں پہن کے۔ سوچے ان ماں باپ پہ کیا گزرتی ہوگی، کیا گزرتی ہوگی ان پہ جن کی بچی ایسی ہو۔ انہوں نے کہا یہ ایسا کیا کرتی تھی، ہمیں بتائیں، ہم تو پریشان ہو گئے کہ کن کھجورے اس کی لاش کے اوپر۔ اس کی ماں نے کہا یہ میری نافرمان بہت تھی، اور دوسرا ایک دن اذان ہو رہی تھی، ابھی جب اس کی میت ہوئی اس سے 5 منٹ پہلے اذان ہو رہی تھی، میں نے اس کو کہا بیٹا ٹی وی کی آواز کم کر دو، اذان ہو رہی ہے، تو اس نے کہا اذان تو روز ہی ہوتی ہے، میرا فیورٹ سنگر ہے، یہ آج آیا ہے، یہ روز نہیں آتا ہے۔ ہاں، او سنگروں کے ساتھ ناچنے والیوں، او گانوں کی دھنوں پہ ناچنے والیوں، تمہیں کیا پتہ جنت کا نغمہ کیا ہے، تمہیں کیا پتہ اللہ کے دیدار کا مزہ کیا ہے، تمہیں کیا پتہ وہ سرور کیا ہے جب اللہ جنتیوں کو اپنا منظر، اپنا نظارہ، اپنی تجلیاں دکھائے گا، تمہیں کیا پتہ وہ کیا ہے۔ ہاں، ماں کو ذلیل کرنے والی بچیاں کبھی زندگی میں خوش نہیں رہ سکتی، کبھی زندگی میں ان کو عزت نہیں مل سکتی، نہ زندگی کے کسی شعبے میں کامیاب ہو سکتی ہیں۔ جس نے اپنی ماں کو تنگ کیا، اللہ کا واسطہ ابھی زندہ ہے توبہ کر لو، ابھی زندہ ہے توبہ کر لو، تمہیں اللہ کا واسطہ ابھی زندہ ہے توبہ کر لو۔ وہ صحابی رسول کلمہ نہیں پڑھ رہے، موت کے وقت کلمہ نہیں پڑھا جا رہا، سارے صحابی کھڑے ہوئے۔ صحابی کسے کہتے ہیں؟ جس نے ایمان کی حالت میں اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو ابو جہل نے بھی تھا پر ایمان نہیں تھا، ذلیل کہا اللہ نے اس کو، تبت یدا ابی لہب وتب کہا، ہلاک ہو ابو لہب یہ کہا۔ جس نے ایمان کی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اس کو کہا صحابی رسول۔ ہاں، وہ کلمہ نہیں پڑھ پا رہے، صحابی سارے بھاگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اللہ کے نبی علقمہ کا انتقال ہونے والا ہے، نزع کی حالت ہے، اور وہ کلمہ نہیں پڑھ پا رہا، چلو دیکھتے ہیں۔ بھاگے وہاں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آئے اور کہا علقمہ کلمہ پڑھ، نبی پڑھا رہا ہے، اور وہ کلمہ نہیں پڑھ پا رہا، نبی پڑھا رہا ہے میری بہنوں، نبی۔ ہر کوئی زندہ ہے، علقمہ کی ماں باپ میں سے کہا باپ نہیں ماں زندہ ہے، بلاؤ، راضی ہے ناراض ہے؟ ناراض ہے، سمجھ گئے وجہ کہ کلمہ کیوں نہیں پڑھا جا رہا، سمجھ گئے، بلاؤ ماں کو۔ بلایا تو کہا اس کو معاف کرتی ہے، کیا کمی ہے اس میں؟ کہا یہ بڑا نیک ہے، بڑا تہجد گزار ہے، بڑا نمازی ہے، بڑا صدقے کرنے والا ہے، بڑا ہی خیر کے کام کرنے والا ہے، لیکن اس کا لہجہ اتنا سخت ہے کہ جب یہ بات کرتا ہے تو میرا کلیجہ چھنی کر دیتا ہے۔ اے مائیں تم سے اور کیا مانگتی ہیں، صرف میٹھا لہجہ، اور تف ہے اور لعنت ہے ایسی اولادوں پہ جن کے موڈ مائیں دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ ان کے موڈ ٹھیک ہوں تو ان سے ہم بات کریں، ان کے موڈ ٹھیک ہوں تو ہم ان سے کوئی اپنا دکھ شیئر کریں۔ لعنت ہے ایسے لوگوں پہ جن بچوں کی مائیں ان کا انتظار کر رہی ہوتی ہیں کہ ان کے موڈ ٹھیک ہوں، تم نے صرف پیسوں کے لیے ماں باپ کو رکھا ہوا ہے، ATM کارڈ بنا کر رکھا ہوا ہے۔ علقمہ معاف کر دے اس کو، کہا ماں جی معاف کر دے اس کو ورنہ اس کو عذاب ہوگا، کہا نہیں معاف کرتی، تو اللہ کے نبی تھے، سمجھانے کا ایک طریقہ تھا، کہا اچھا لکڑیاں لاؤ بہت ساری،
लकड़ियाँ लाओ बहुत सारी और उन लकड़ियों को आग लगाओ और उसमें अलकमा को डाल दो। अब माँ थी, हाय मेरे बेटे को क्यों जला रहे हो, आय हाय हाय हाय, मेरे बेटे को क्यों जला रहे हो? कहा आखिरत में भी जलेगा तो अभी जल जाए, समझाने का तरीका। हालांकि वो सहाबी रसूल है रजी अल्लाह ताला अन्हु है, ये मेरे और आपके लिए वाकयात बताए जा रहे हैं। माफ कर दे। फिर आग जब देखी तो तड़प उठी, कहा मैं अपने अलकमा को माफ करती हूँ। उसी वक्त कलमा पढ़ा और ईमान की कलमे वाली मौत नसीब हुई। हाँ, और मेरी बहनों, अभी तौबा का वक्त है। माँ बाप के पाँव पड़ जाओ, अल्लाह का वास्ता माँ के पाँव पड़ जाओ, उससे माफी मांगो। कोई गुनाह हो गया माफ कर देगी, माफ कर देगी। ये जुमले ना बोलो तुमने हमारे लिए किया ही क्या है, तुमने हमें पैदा ही क्यों किया है, तुम मेरी जिंदगी में होती ही ना। इन जुमलों से परहेज करो अल्लाह का वास्ता। ये जुमले तुम्हें अजाब बना देंगे, जिंदगी और आखिरत दोनों। कब्र में बिच्छू और सांप पैदा करेंगे ये जुमले। हाँ, बिच्छू और सांप पैदा होंगे कब्र में। अल्लाह का वास्ता इन चीज़ों से बच जाएं, अल्लाह का वास्ता इन चीज़ों से बच जाएं। हाँ, वरना हमारी आखिरत भी ख़राब है और दुनिया भी ख़राब है मेरी बहनों। ये अल्लाह है, ये अल्लाह है, ये अल्लाह है जो मुझे और आपको मौका दे रहा है बदलने का। वरना मैं और आप औकात क्या रखते हैं जी, हैं? हमारी क्या औकात कि हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने खड़े हों। और बेटी तो माँ की जो है वो एक राज़दार होती है, मोहब्बत करने वाली होती है, माँ के दुख सुख बांटने वाली होती है। और मैं तो औरतों को देख रही हूँ, बेचारी खुद अपने बच्चे पाले, बेटियां पाली, अगले घरों में भेजा, बेटियों के भी बच्चे पाल रही हैं। उस माँ से दुश्मनी। आ, मैं ऐसी भी माएँ जानती हूँ, मैं माँओं को भी कहूँगी अल्लाह का वास्ता, जो बेटियों से दुश्मनियाँ लगाती हैं, जो बेटियों को अपने घर उजाड़ने की और बेटियों को कहती हैं कि नहीं दब के रहना शौहर से, ज़रूरत नहीं उसकी सुनने की, औकात पे रखो। अल्लाह का वास्ता बच्चियों के घर बसने दें, अल्लाह का वास्ता उनको तरबियत दें कि अपने शौहर की अपने बाप से ज़्यादा इज़्ज़त करो। वो तो तब करे ना जब बाप की इज़्ज़त करती हों। बाप ही की इज़्ज़त नहीं तो बच्चियां कैसे इज़्ज़त करेंगी, शौहर की कैसे करेंगी, हैं? माँ की कैसे करेंगी। ला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन, उफ़ नहीं कहना माँ को, उफ़ नहीं कहना। हाँ, इतनी तंबी कर दी मुझे और आपको, ला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन। एक इंजीनियर इकलौता बेटा चला गया माँ बाप को छोड़कर अरब के मुल्क में। शॉर्ट करके सुना रही हूँ आपको, सुने हुए तो सारे ही हैं आप लोगों ने, अल्लाह हमसे अमल करवाए। जो छोटी छोटी ये जो नई नई आई हुई है इनको बता रही हूँ कि माँ बाप का अदब कैसे करना है, हैं? एक इंजीनियर चला गया माँ बाप को छोड़कर, फर्माबरदार भी था, बदतमीज नहीं था, बेअदब नहीं था। अम्मा जी आप लोग भी चले, नहीं हम देहात छोड़कर नहीं जाते। 14 साल हज करता रहा वो इंजीनियर, और हर साल उसे आवाज़ आती थी, तेरा हज कबूल नहीं, तेरा हज कबूल नहीं। एक दफ़ा बहुत रो रहे थे, एक अल्लाह वाले साथ खड़े हुए, उन्होंने कहा क्या माजरा है? कहा 13-14 साल से मुझे यही आवाज़ आ रही है। वो अल्लाह वाले समझ गए। कहा माँ बाप जिंदा हैं? हाँ। कहाँ हैं? वो तो बहुत दूर पाकिस्तान में। कहा जा उनसे मिल, उनकी खैर खबर रख। आए, ढूंढते ढूंढते ढूंढते, बाप की तो डेथ हो गई थी, बच्चे ने बताया वो घर है, बस्तियां चेंज हो गई, घर चेंज हो गए। पहुंचा तो देखा एक बुढ़िया और दरवाज़ा खुला हुआ, और बुढ़िया कुछ बड़बड़ा रही है, या अल्लाह मुझे कब्र में उतारने के लिए मेरा महरम भेजना, मेरे अल्लाह। ओए होए कैसा वक्त होगा, मुझे कब्र में उतारने के लिए मेरा महरम भेजना, या अल्लाह। हाय हाय हाय। जब इस बेटे ने ये लफ्ज़ सुने तो तड़प उठा। अम्मा जी, अम्मा जी। माँ को नज़र नहीं आ रहा था पर खुशबू से पहचानी कि मेरा बेटा है। उसने कहा तेरी याद में रो रो मेरी आंखें चली गई, मेरी रोशनी चली गई,
لیکن میں دعا کرتی تھی کہ یا اللہ مجھے قبر میں اتارنے کے لیے میرا بیٹا آ جائے۔ شوہر تو رہا نہیں، اب اس بیٹے نے جیسے ہی ماں کی ماتھے کو بوسہ دیا، ماں کا انتقال ہو گیا۔ یہ دفنا کر واپس گیا۔ اگلے سال حج کیا تو کہا تیرے پچھلے بھی اور اگلے بھی سارے حج اللہ نے قبول کیے۔ ماں باپ کا اتنا حق ہے ہماری زندگیوں، ہمارے وجودوں پر۔ میری پرائیویسی، میری چیزیں، میری یہ میرا وہ تف ہے جی ایسی اولاد پر۔ ماں باپ کے سامنے ہمیں رہنے کے کچھ اصول بتائے، ایسے رہو جیسے پرندے کو جب کوئی شکار کرتا ہے تو وہ نیچے گر جاتا ہے نا، کہ اب آپ کے سامنے ہوں میں، مجھے ذبح کرو، مجھے جو کرو، مجھے لے جاؤ۔ ایسی عاجزی کے ساتھ ماں باپ کے سامنے رہنا ہے، ہاں ایسی عاجزی کے ساتھ۔